اوزار. آج ہم بات کریں گے ٹولز یعنی اوزار کے بارے میں. تو آئیے سٹارٹ کرتے ہیں. ٹول باکس یعنی وہ بکسا جس پہ ہم اوزار رکھتے ہیں. ہیمر، ہتھوڑا، اسکرو ڈرائیور، پیچکس. ڈرل مشین، ڈرل مشین وہ آلہ جس سے ہم سوراخ کرتے ہیں. سا، آری، اسپینر، اسپینر یا رینچ جسے ہم پانا کہتے ہیں. پلائرز، چمٹا، اسکرو، پیچ، چیزل، چینی، سیزرز. کینچی. لائک اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. خدا حافظ.